جس طرف سے وہ گزرے گلشن ادنا لے گیا اللہ اللہ جس طرف سے وہ گزرے گلشن ادنا لے گیا تو ساتھ ہی قافلہ ہے ہرگز کوئی انسان گیا اس بلندی پہ نہ ہرگز کوئی انسان گیا عرش پر بن کے وہ اللہ کا مہمان گیا عرش پر بس کے وہ اللہ کا مہمان گیا اتنی تسکین پسے فریاد کہاں ملتی ہے اتنی تسکین پسے فریاد کہاں ملتی ہے کوئی مائل بسمات ہے یہ دل جان گیا کوئی مائل بسمات ہے یہ دل جان گیا بوسی اس گنہگار پہ اس گنہگار پہ اعتماد کرم تھا ایسا اس گنہگار پہ اعتماد کرم تھا ایسا حشر میں حشر میں دور سے رضوان مجھے پہچان گیا حشر میں دور سے رضوان مجھے پہچان کہ میرے اعمال تو بخشش کے نہ تھے پھر بھی نصیب میرے اعمال تو بخشش کے نہ تھے پھر بھی تسیر کی محمد نے شفاعت تو خدا مان گیا کی محمد نے شفاعت تو خدا مان گیا